السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الف لام چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو درود ابراہیمی کا ورد سکھاؤں گا، آپ دوستوں نے میرے ساتھ ہی اس کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، اور چینل اور اس ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور بیل کی گھنٹی کو بھی ساتھ میں دبائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔